चलते हैं, आपको बताएंगे कि इलेक्ट्रिक के हवाले से एक स्टोरी। 23 जुलाई 2017 को 8 साला अजहान मॉडल कॉलोनी के इलाके में करंट लगने से जाम बहक हो गया था। के इलेक्ट्रिक के खिलाफ बड़ा फैसला आया। अदालत का करंट से जाम बहक कमसिन के वालिदैन को 2 करोड़ देने का हुक्म दिया है। और सेंट्रल सिविल जज कराची शेखी की अदालत ने करंट लगने से जाम बहक 8 साल अजहान के केस में हर्जाने के दावे पर 6 साल बाद फैसला सुनाया है। आपको ये भी बताएंगे कि अदालत के इलेक्ट्रिक को लवाकिन को 1 करोड़ 93 लाख रुपए हर्जाना अदा करने का हुक्म भी दिया है। दरख्वास्त गुजार के वकील उस्मान फारूक ने मौक़िफ़ अपनाया कि 2017 में बारिशों में कमसिन अजहान जान की बाजी हार गया था, जिसके बाद के इलेक्ट्रिक के खिलाफ हर्जाने का दावा किया। वाकई के इलेक्ट्रिक की गफलत वाज़े है कि इलेक्ट्रिक का गार्ड जो है वो वायर लगने से जो है वो जाम बहक हुआ था। तो इस तरह के जो वाक़यात रूनुमा हुए हैं बड़ा ही तकलीफ़देह होते हैं, और जिनके ये बच्चे इस तरीके के हादसे में जाम बहक हो जाते हैं उन वालिदैन के लिए बड़ा मुश्किल होता है उनकी उस मौत को यकीन करना कि उनका बच्चा अब उनके बीच नहीं है। और इस तरह के कई वाक़यात हुए हैं, लेकिन अब बहरहाल अदालत की तरफ से जो है वो फैसला आ गया है। 8 साल बच्चा जो है वो जाम बहक हुआ था करंट लगने से। तो इस तरह के वाक़यात नहीं होने चाहिए और इसकी सेफ्टी मेजर्स होने चाहिए। बिल्कुल। और 2 बड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं। एक तो ये कि 6 साल की ताख़ीर के बाद भी फैसला दिया तो क्यों दिया? 6 साल की ताख़ीर बहुत ज़्यादा है। तो अदालती फैसले हैं, इस पे भी हमें बहुत काम करने की ज़रूरत है। हमारी जो जुडिशरी है, कॉन्स्टिट्यूशन का निज़ाम है, इसको बहुत बेहतर करना पड़ेगा। दूसरा पॉइंट ये है कि उस बच्चे की जो मौत हो गई इसके इलेक्ट्रिक की गफलत की वजह से, ये जो 2 करोड़ रुपया है ये उस बच्चे की मौत की कीमत का तयन नहीं कर सकता, बल्कि ये जुर्माना भारी भरकम इसलिए है कि इलेक्ट्रिक अपनी जिम्मेदारी को बखूबी अंजाम दे और ख्याल करे कि जहाँ पर खुली और इस तरह की वायरिंग है उस पर मरम्मती काम करे, उसको टेप करे, उसको प्रॉपर उस पर देखे। क्योंकि इतना ज़्यादा वसूल किया जा रहा है बिल की मद में, टैक्स और यूनिट के प्राइसेस, कि अब के इलेक्ट्रिक की जिम्मेदारी है कि अपना जो बिजली का काम है उसको तरीके से करे ताकि ऐसे वाक़यात मज़ीद जो है वो आगे जाके ना हो। चाहे बारिश हो, आंधी आए, तूफ़ान आए, आपने अपने वायरिंग का काम अंडरग्राउंड करना है या आपको पोलिंग के थ्रू करना है, जैसे भी करना है, ये आपकी अब जिम्मेदारी है। आप रेगुलेटर की हैसियत से पूरे कराची पे छाए हुए हैं और आप भारी भरकम पैसा कराची वालों की जेबों से ले रहे हैं, तो लिहाजा आप इस पे जिम्मेदारी से काम करें। नहीं तो अदालत के इस तरह के फैसले को हम और ज़्यादा आवाम सपोर्ट कर रही है। और ये 2 करोड़ भी नहीं है, आवाम के जो जज्बात हैं वो तो ये चाह रहे हैं कि जुर्माना और ज़्यादा दिया जाए, क्योंकि ये कोई मजाक नहीं है। आप किसी की भी जान गफलत की वजह से गई है, बच्चे के ऊपर जिम्मेदारी नहीं। बच्चे तो शैतानी करेंगे, बच्चे शरीर हैं, बच्चों को तो आप गाइडलाइंस। और एक और बात है रोहिल, जब बारिश का मौसम होता है तो सारे बच्चे बाहर भी निकलते हैं, एंजॉय करते हैं बारिश को। एक तो जाहिर सी बात है लोग इंतजार में होते हैं कि अल्लाह की अब्र रहमत बरसे और उसको एंजॉय करें। लेकिन कराची शहर में देखा गया कि ये के इलेक्ट्रिक की गफलत से इस किस्म के पे दर पे वाक़यात जो है देखने में आए, लेकिन अदालत का ये फैसला मुनासिब है। ये भी सवाल है कि इतने अरसा क्यों लगा, लेकिन बहरहाल कितना भी आप हर्जाना अदा कर दें, कितनी भी आप कीमत अदा करें, लेकिन उस बच्चे की जान वापस नहीं आ सकती। उन माँ बाप का जो लगते जिगरता वो वापस नहीं आ सकता। तो ये के इलेक्ट्रिक को बहुत ही संजीदगी से इस पे काम करने की ज़रूरत है। जो वालिदैन औलाद साहिब औलाद हैं वो ज़रा सोचें, जब ये उनको पैसा दिया जाएगा तो उनके ऊपर तो वैसे ही क़यामत टूटेगी कि बच्चा तो ज़िंदगी में है नहीं, उसकी वजह से ये पैसा हमको मिल रहा है। तो ये पैसा तो उनके किसी काम का नहीं है ना, उनकी तो औलाद आ नहीं सकती। तो बस अल्लाह ताला हम सब पे अपना रहम करे और इस तरह के वाक़यात से सबको जो है दूर रखे और ऐसे वाक़यात ना हो ज़िंदगी में, क्योंकि आपके लिए बड़ा जो है ज़िंदगी गुजारने के लिए बड़ा चैलेंज बन जाता है, बड़ी मुश्किलात आपको होती है। बिल्कुल। अभी आप ये देखिए कि इलेक्ट्रिक की तो गफलत थी, लेकिन जो लोग कराची को ओन करते हैं, ठीक है, कराची को कहते हैं ये हमारा कराची है, तो वो लोग कहाँ चले जाते हैं? जब इस तरीके के वाक़यात होते हैं तो लोग अपने फुटेजेस बनाने के लिए आके मीडिया से गुफ्तगू भी करते हैं और बड़े बुलंद-ओ-बांग दावे भी करते हैं कि उनको इंसाफ भी दिलाया जाएगा और इस तरह के मज़ीद वाक़यात नहीं होंगे। इसकी रोकथाम के लिए वो अपना किरदार अदा करेंगे, लेकिन देखा ये गया है कि उनकी जानिब से ऐसे कोई भी इक़दामात नहीं उठाए जाते, क्योंकि के इलेक्ट्रिक तो समझता है कि जी वो तो बस अपनी मैं एक कहना चाहूँगी कि के इलेक्ट्रिक तो इस वक्त बिल्कुल मुल्क का समझते हैं कि करता धरता बना हुआ है। मैं आपको एक रिपोर्ट दूँ अभी कराची के हवाले से। खबर ये है कि कराची में ऐसे बेशतर इलाके हैं जहाँ पर खुली लाइनें हैं, जहाँ पर पीएमटी के साथ जो तार जा रही है वो भी खुली पड़ी हुई है, उसको कोई कवर नहीं किया गया। उसके अलावा ऐसे भी इलाके हैं जहाँ पर प्रॉपर जो है वायरिंग इस तरह से बनाई हुई, इस तरह से कन्वर्ट किया है कि वहाँ पे जो है शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है।
تو آپ دیکھیں کہ اس وقت بجلی کا جو نظام ہے وہ آپ کے سامنے ہے. پھر دوسری امپورٹنٹ بات یہ کہ عدالت سے گزارش کر سکتے ہیں, عدالت سے انصاف کی توقع ہے کہ جو بجلی کے پرائسز ہیں خدارہ اس پہ تھوڑا خیال کریں, کیونکہ لوگ پریشان ہو گئے ہیں. سردیوں میں بھی پہلے ریلیف مل جایا کرتا تھا, لیکن کے الیکٹرک کی طرف سے اس دفعہ آپ کو ونٹر میں بھی کوئی ریلیف نہیں ملا ہے. اتنے زیادہ بھاری بھرکم بل ادا کرنے پڑ رہے ہیں شہر قائد میں رہنے والوں کو, اور یہ تو گھریلو صارفین کا حال ہے جو کاروبار کیے ہوئے ہیں, جن کے کمرشل یونٹس ہیں, وہ پریشان بیٹھے ہوئے ہیں, کمانے کو ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, وہ کیا بل پے کریں گے, کیا بل پے کریں گے. اور مزے کی بات یہ ہے کہ بہت سے علاقوں میں ونٹرز میں بھی لوڈ شیڈنگ کا جو ہے وہ شیڈول جون کا تو ہے, 4 گھنٹے ہو رہی ہے, 2 گھنٹے 3 گھنٹے کے حساب سے یہ آن ریکارڈ ہے. اور اب باقاعدہ کے الیکٹرک اس کو شائع کرتا ہے. اگر آپ لوگوں نے اپنے موبائل ایپ کی بھی ہوگی تو آپ کے گھر کے حساب سے آپ کا شیڈیول آ جاتا ہے جی لوڈ شیڈنگ کا کہ آج صبح سے جو ہے آپ کے پاس لائٹ نہیں ہوگی, شام تک, مطلب شام بولتے ہیں لیکن وہ مزید ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے, وہ آپ کو رات میں 7-8 بجے تک پھر وہ لائٹ آتی ہے. تو یہ حال ہے, مطلب بجلی کے نرخوں میں پے در پہ اضافہ, بے دریغ اضافہ ہو رہا ہے, لیکن سہولیات کے نام پہ جو ہے زیرو ہے, ان کی پرفارمنس بالکل زیرو ہے. اور جس طرح کہ آپ نے بھی ابھی ذکر کیا کہ پی ایم ٹیز کھلے ہوئے ہوتے ہیں اور ان کی وائرنگ بھی کھلی ہوئی ہوتی ہے, تو یہی جو نیگلیجنس ہے جس کی وجہ سے جب برسات کا موسم ہوتا ہے تو جو ہے وہ نقصان ہوتا ہے. سردی میں بھی اتنا بتائیں, اتنی لوڈ شیڈنگ سمجھ سے باہر ہے, کیونکہ سردی میں ہونی نہیں چاہیے. اور ہم ڈیجیٹل پاکستان کی بات کریں, بنیادی ضروریات ہمارے پاس نہیں ہے, پانی نہیں ہے, بجلی نہیں ہے, گیس نہیں ہے, یہ سب معاملات تو چلتے رہیں گے. مجھے تو لگتا ہے ہمیں پرانے وقتوں میں چلے جانا چاہیے کہ وہ لکڑی کے چولہے ہوتے تھے, مہنگی کر دیں گے, وہ لکڑی آپ آگ جلانے جس چیز کی مانگ بڑھ جاتی ہے, کل بھی ہم نے شو میں بات کی تھی کہ جس چیز کی مانگ بڑھ جاتی ہے اس کی قیمتوں میں ہوش شبہ اضافہ کر دیا جاتا ہے. مطلب کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی چیک اینڈ بیلنس کرنے والا نہیں ہے, عوام بس بلبلاتی رہتی ہے, احتجاج کرتی رہتی ہے, لیکن بہرحال ان کی سنوائی نہیں ہوتی اور ان کے مسائل حل نہیں کیے جاتے. اور پھر ہم بات کرتے ہیں بڑی ترقی کر رہے ہیں. بالکل. اب یہ بتائیں, آج کل آپ کے پاس شادیوں کے انویٹیشنز تو بہت آ رہے ہیں. میں کل ہی مہندی سے آئی ہوں اور میں بغیر سوئے آئی ہوں, تو کیونکہ یہ سیزن ہے شادیوں کا, تو ماشاءاللہ سے بہت شادیاں آتے یہ بولا میری رات کی نیند پوری نہیں ہوئی. بھائی ہم کیا کریں, آپ کی رات کی نیند پوری نہیں ہوئی, آپ شادیاں ہیں, تو چاہے آپ کے نجی معاملات ہوں, سیاسی معاملات ہوں, ہر جگہ جو ہے اس وقت شادیاں چل رہی ہیں پورے پاکستان میں اور دنیا بھر میں. اور اب یہ سیزن کے لوگوں کو اچھا بھی لگتا ہے, ویکیشنز بھی مل جاتے ہیں, ٹھنڈا موسم ہوتا ہے تو لوگ کر لیتے ہیں. خبر یہ ہے سیاست کے حوالے سے آپ کو بتائیں کہ جاتی عمرہ میں نواز شریف کے پوتے کی شادی کی تیاریاں جاری ہیں, اور مسلم لیگ نون کے سربراہ میاں نواز شریف کے پوتے زید حسین نواز کی شادی کی تیاریاں اس وقت بھرپور طریقے سے جاری ہیں. اسی سلسلے میں وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز شریف کی شام 4 بجے جاتی عمرہ آمد متوقع ہے. اور آپ دیکھیں کہ شریف خاندان, ویسے بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ مریم نواز کے صاحبزادے کی شادی بھی ہوئی تھی, بڑی گرینڈ شادی, بڑی گرینڈ تھی اور بہت اچھا لگا. اگر آپ کو یاد ہوگا تو اس میں مریم نواز بڑا جو ہے وہ دلہا دلہن سے زیادہ وہ لوگوں کی بڑا چرچا رہا, انٹرنیشنل ان کو کور کیا گیا, بڑی گریسفل خاتون لگ رہی تھیں اور ہیں بھی, تو یہ ایک پریولیج ان کو حاصل ہے, ان کی پرسنالٹی میں لوگ بڑا. ایک بات ہے ویسے اسپیشلی کیونکہ خواتین کے لیے کہ سردی, کیونکہ سمرز میں جب شادی ہوتی ہے تو ہمیں بڑی پریشانی ہوتی ہے, کیونکہ ظاہر ہمیں میک اپ ہوتا ہے تو وہ سویٹنگ اور یہ وہ سارا, لیکن ونٹرز میں ہمیں بڑا مزہ آتا ہے کیونکہ یہ سارے ٹینشنز نہیں ہوتے کہ سردی ہے تو ہمارا میک اپ بھی اچھے سے ہوگا اور وہ سویٹنگ نہیں ہوگی تو میک اپ خراب نہیں ہوگا. لائٹر نوٹ پہ ایک سوال ہے ناظرین, وہ مجھے لگتا ہے کہ بہت سارے لوگوں کے دماغوں میں ہوگا. سنا میں آپ سے کرتا ہوں, ٹھیک ہے. یہ ہماری جو سی ایم پنجاب ہیں ماشاءاللہ بہت خوبصورت ہیں, ان کا بڑا شمار ہوتا ہے خوبصورت خواتین میں, اور لوگ ان کی خوبصورتی کے بھی چرچے کرتے ہیں. میں نے سنا یہ کیا کھاتی ہیں, کیا لگاتی ہیں, کہ لوگ کہتے ہیں ان کی اسکن بڑی پیاری ہے, یہ خود بھی بڑی گریسفل لگتی ہیں, اور ماشاءاللہ نانی بھی ہیں اور اتنی ایج بھی ہے, اور اب سی ایم ہے ہمارے پنجاب کی, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کیا ہے ان کے پاس ایسا کوئی میجک راجے کیا کچھ؟ نہیں, ایک تو یہ کہ ان کا تعلق پنجاب سے, ٹھیک ہے, تو اسکن ان کی ماشاءاللہ بڑی, کیونکہ پنجاب سائڈ پہ اگر آپ دیکھیں تو پولوشن کی بہت زیادہ کمی ہے, وہاں پولوشن اتنا نہیں ہے. تو اور خواتین ان کی اسکن تو بہت خراب ہے ابھی. نہیں تو اللہ نے ان کو خوبصورت بھی بنایا ہے, اللہ تعالیٰ نے ان کو قدرتی طور پہ خوبصورت بنایا ہے, پلس ظاہر سی بات ہے ان کی ڈائٹ اچھی ہوگی, وہ آپ کی ہماری طرح ایک نارمل خاتون نہیں ہے نا, مطلب میں خاتون ہوں, ایک جنرل خواتین نہیں ہے تو, لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ بڑی خوبصورت خاتون ہیں, ان کی اسکن ماشاءاللہ بہت گلوئی ہے, اور ہم بھی بڑا رش کرتے ہیں کہ یار ایسی اسکن ہونی چاہیے. اچھا ایک اور سوال ہے کہ سردیوں میں خواتین مجھ سے سوال کرنے سارے, خواتین سردیوں میں اتنے فینسی کپڑے پہن لیتی ہیں اور سردی بھی نہیں لگ رہی ہوتی, ان کو کیا معاملہ ہے یہ بتائیں,
کہ بس تیار ہونا ہے، ہم نے بس ریڈی ہو جانا ہے. فیشن کے مارے ہیں ہم فیشن کے مارے ہیں اور